کون جی کون فقط تیری طرف گار ہوئی اور تیرے لیے زحمت کش پیکار ہوئی کس کی شمشیر جہانگیر جہاندار ہوئی کس کی تکبیر سے دنیا تیری بیدار ہوئی کس کی حیبت سے سنم سہم ہوئے رہتے تھے گر کے واللہ عہد کہتے تھے کس قدر تم پہ گرا صبحوں کی بیداری ہے ہم سے کب پیار ہے ہاں نیند تمہیں پیاری ہے کب آزاد پہ قید رمضان بھاری ہے تمہیں کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں باہم جو نہیں محفل انجم نہیں جذب باہم جذب باہم جو نہیں محفل انجم نہیں آ گیا عین لڑائی میں اگر وقتی نماز قبل روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ کون ہے تارک آئین رسول مختار مصلحت وقت کی ہے کس کے عمل کام آپ کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعر اغیار کس کی نگہ طرز سلف سے بیزار قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں مسلم موجود وضع میں تم ہو نصارا تو تمتن میں ہو نور یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو
لگایا ہم نے تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے پھر بھی ہم سے یہ گلا ہے کہ وفادار نہیں پھر بھی ہم سے دلدار نہیں وفادار نہیں تو دلدار نہیں وفادار نہیں تو دلدار نہیں صفائے دیر سے باطل کو مٹایا کس نے نو انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو سب کا نبی دین بھی ایمان بھی حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذات ہے پنپنے کی یہی بات ہے یا زمانے میں پنپنے کی یہی بات ہے کچھ سنم خانوں میں کہتے ہیں مسلمان گئے ہے خوشی ان کو کہ کعبے کے نگہبان گئے منزل دہر سے اونٹوں کے ہودی خان گئے اپنی بغلوں میں دبائے وائز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی برق طبعی نہ رہی شولہ مکالی نہ رہی رہ گئی رسم ازا روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی مسجد مرثیہ خان